बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू अनदर वीडियो ऑफ जॉब्स हब 2.0। इस वीडियो में आपके साथ में जो जीमेल है, जो आपके यूनिवर्सिटी के रिस्पेक्टिव फोकल पर्सन हैं, जो डिपार्टमेंट के फोकल पर्सन हैं, उनको आपने जो मेल करनी है। से सपोज़ आपको कोई भी इशू आ रहा है कि आप पहले वेटिंग लिस्ट में थे, फिर आप सेलेक्टेड हुए, फिर आप वेटिंग में हुए हैं, तो उस बारे में आपने कैसे अपनी यूनिवर्सिटी को अप्रोच करना है। जो स्टूडेंट्स ऑनलाइन पढ़ते हैं, जैसे अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं या वर्चुअल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं, उनके हवाले से बात की जाएगी। और फुल जो प्रोसेस है, कैसे आपने कंपोज़ करना है ये मैसेज, क्योंकि ऑफिशियल मेल होती है, ये फॉर्मल आपने मेल करना होती है यूनिवर्सिटी को, तो इसमें आपने कुछ बातों का ख्याल रखना है। वो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो वीडियो तक आखिर तक ज़रूर देखिएगा और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करें, ताकि आने वाले दिनों में आपको इस तरह की मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहें। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। कुछ स्टूडेंट्स ने मुझसे ये कमेंट सेक्शन में पूछा था कि हमने मेल करनी कैसे है और किस टॉपिक पे हमने मेल किसको करनी है। तो देखें, एक चीज़ तो आप देख लें कि आपने जो है वो अपने रिस्पेक्टिव फोकल पर्सन को, डिपार्टमेंट के फोकल पर्सन को आपने अप्रोच करना है। ऐसा नहीं हो सकता कि आप अगर इस्लामिक स्टडीज़ के डिपार्टमेंट से बिलोंग करते हैं किसी यूनिवर्सिटी में, तो आपने इस्लामिक स्टडीज़ के ही फोकल पर्सन को कांटेक्ट करना है। ये नहीं कर सकते कि आप जो यूनिवर्सिटी का फोकल पर्सन है उसे मेल कर दें। जब आप उसको मेल करेंगे तो वो आपको एक जनरल सा आंसर करेगा, आपको जो है वो कोई जो रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन है वो नहीं दे सकता। ठीक है, अगर आप सीएस के हैं तो आपने सीएस वाले को ही मेल करनी है। तो आइए चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। देखें, सपोज़ करें मैं सबसे पहले यहाँ जाता हूँ इस्लामाबाद के ऑप्शन पे, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं, उनको एक बेसिक स्टैंडर्ड जो है वो हम इस्लामाबाद के हिसाब से दिखाते हैं। ये देखें, यहाँ इस्लामाबाद पे क्लिक किया आपने और यहाँ आप कर देते हैं क्लिक अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी। ठीक है, मैंने एक एग्जांपल लिया आपके लिए। ठीक है, देखिए यहाँ पे जाके जब मैं यहाँ सर्च करता हूँ, ठीक है, सर्च करता हूँ तो यहाँ देखें मेरे पास यहाँ पर डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के डिफरेंट फोकल पर्सनस ओपन हो चुके हैं। ठीक है, देखिए अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में आप जाएंगे तो इकबाल स्टडीज़, मैं आपको एग्जांपल दूँ। सपोज़ करें एक स्टूडेंट है जिसको लैपटॉप असाइन हो चुका है या उसके कोई लैपटॉप मिलने में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, तो वो क्या करेगा, वो इकबाल स्टडीज़ वाले जो फोकल पर्सन है फैसल अल्ताफ़ साहब, इनकी आगे ईमेल एड्रेस लिखा हुआ है। ठीक है, तो आपने क्या करना है, आपने ये ईमेल एड्रेस यहाँ से कॉपी कर लेना है। ठीक है, यहाँ पे आप जाएंगे, ये यहाँ पे आपने इसको सेलेक्ट किया तो ऑप्शन क्या आई है यहाँ पे सामने, कॉपी की। तो आप जैसे कॉपी करेंगे, जैसे आप कॉपी करेंगे तो यहाँ उसके बाद आपने क्या करना है, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ आपने यहाँ पे क्लिक करना है। सबसे पहले जाना है आपने चैट जीपीटी के ऊपर। ठीक है, आप जाएंगे चैट जीपीटी पे। ये आपने कैसे मेल लिखनी है और आपको जो प्रॉपर प्रोसेस है वो मैं सिखाने जा रहा हूँ। जैसे आप चैट जीपीटी पे जाएंगे, आपने फॉर्मल एप्लीकेशन कैसे लिखनी है। सपोज़ करें अब ये जैसे आपके सामने इंटरफेस ओपन हो गया। जी हाँ, तो देखें आपने यहाँ पे आके इस तरह से चैट जीपीटी ओपन कर लेनी है। ठीक है, आप चैट जीपीटी जैसी ओपन करेंगे, यहाँ आके आपने एक 2 से 3 लाइनें लिखनी है। ठीक है, और आपने क्या लिखना है, जैसे देखें, जैसे ये एग्जांपल मैं देता हूँ आपको। आप लिखेंगे आई वांट टू राइट अ फॉर्मल ईमेल। ठीक है, इसका ये जो ट्रांसक्रिप्ट है, ये जो सारा मैंने लाइनें लिखी हैं, ये मैं जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ पर भी पेस्ट कर दूँगा। आप वहाँ से कॉपी पेस्ट करके तो अपने फोकल पर्सन को आप भेज सकते हैं। ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है कि आई वांट टू राइट अ फॉर्मल ईमेल टू अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी। ठीक है, फुल स्टॉप। उसके बाद मैंने लिखा है माय डिपार्टमेंट इज़ इकबाल स्टडीज़, यानी मैंने एक एग्जांपल ली है मिसाल के तौर पे। मैं एक स्टूडेंट हूँ, मेरा डिपार्टमेंट इकबाल स्टडीज़ है। अगर आप किसी और डिपार्टमेंट से बिलोंग करते हैं, किसी और यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हैं, तो यहाँ आप उसका नाम चेंज कर सकते हैं। ठीक है, आप लिखेंगे द ईमेल एड्रेस ऑफ फोकल पर्सन इज़। ये अब आपने चैट जीपीटी को बताया है। ठीक है, कि मैंने जो ईमेल एड्रेस है, जो मेरे फोकल पर्सन है मेरे डिपार्टमेंट का, मेरी यूनिवर्सिटी का, उसका ये ईमेल एड्रेस है, जो कि मैंने भी आपको दिखाया था। मैंने अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के एक डिपार्टमेंट का उस बंदे का ईमेल एड्रेस मैंने यहाँ पेस्ट कर दिया। इशू इज़, जब मैं आपको इसको मैं इशू बता रहा हूँ, वो ये कि आई वांट टू आस्क व्हेन द लैपटॉप्स विल बी गिवन एंड वेयर। मतलब मैंने एक बड़ी ही ना जो साहब कहते हैं इनफॉर्मल सी लैंग्वेज लिखी है। कोई इतनी आपको मुश्किल इंग्लिश नहीं लिखनी, बस जो आपके दिल में या जहन में जो सवाल आ रहा है, यहाँ आप कोई भी सवाल लिख सकते हैं। ठीक है, आप अगर ये पूछना चाह रहे हैं कि जी मेरा लास्ट सेमेस्टर था, ठीक है, मुझे लैपटॉप मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इस तरह आप लिख दें तो आपको प्रॉपर एक फॉर्मल जो है वो एप्लीकेशन के फॉर्म में चैट जीपीटी है वो लिख के आपको दे देगा। अब यहाँ हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके पास देखें हमने क्लिक किया,
اس کے بعد آپ کے سامنے یہ جو ہے وہ پروسیس کرے گا. آپ کے سامنے کے پاس ایک پراپر جو ہے وہ ایک اپلیکیشن آ گئی ہے. اب اس کو آپ نے جی میل میں کیسے جا کے انٹر کرنا ہے وہ آپ کو سکھاتے ہیں. اب دیکھیں آپ کے سامنے یہ ایک پراپر جو ہے اپلیکیشن آ گئی ہے جس میں جو ایررز ہیں جو مسٹیکس ہیں بہت کم ہوگی. آپ کی گرامر کی مسٹیکس بہت کم ہوں گی تو اچھا امپریشن جائے گا, اچھا امیج جائے گا. اب نیکسٹ جو اسٹیپ آئے گا میں آپ کو وہ سکھاؤں گا کہ آپ نے اس کو جی میل میں کیسے پیسٹ کرنا ہے اور کیسے اپنے یونیورسٹی کے فوکل پرسن کو وہ چیز سینڈ کرنی ہے. اب ہر کسی کا اپنا ایشو ہوگا, کسی کے ساتھ جو ہے وہ لاسٹ سیمسٹر کا کوئی پرابلم ہوگا. جو بھی آپ کی کیوری ہے نا, جو آپ کے سوالات ہیں, آپ نے اس طرح سے یہاں ٹائپ کرنے ہیں. ٹھیک ہے, جیسے میں نے یہ ایک 4 لائن لکھی تھیں, اس میں آپ میں اپنا کوئی بھی ایشو ہو, آپ اگر اردو میں لکھنا چاہتے ہیں آپ اردو میں لکھ دیں کہ مجھے اس کا انگلش میں آپ نے آنسر کرنا ہے, تو وہ آپ کو اس طرح سے آنسر چیٹ جی پی ٹی کر دے گا. دیکھیں سبجیکٹ کیا آئے گا, انکوائری ریگارڈنگ لیپ ٹاپ ڈسٹریبیوشن فار اقبال اسٹڈیز ڈپارٹمنٹ. ٹھیک ہے, اب یہ پراپر ایک فارمل جو ہے وہ آپ کا آ گیا سبجیکٹ. پھر آپ نے کہ ڈائریکٹلی اس کو مخاطب کیا ہے, ڈیئر مسٹر فیصل الطاف, آئی ہوپ دس میسج فائنڈز یو ویل. اب یہ آپ نے بڑا شارٹ سا اور بڑا ہی ایک اچھے انداز میں آپ کو جو ہے نا ایک آپ کی جو کیوری ہے وہ پہنچ جائے گی آپ کے رسپیکٹیو جو یہ فوکل پرسن تک. ٹھیک ہے, یہاں دیکھیں یور فل نیم, اب یہاں بریکٹ میں آپ نے اپنا فل نیم لکھ دینا ہے. ٹھیک ہے, بریکٹ کو ہٹا کے اپنا فل نیم میں انٹر کریں گے. پھر آپ کو جو رول نمبر ہے, اگر آپ کے پاس کوئی رجسٹریشن نمبر ہے, آپ نے وہ انٹر کر دینا ہے. ہر اسٹوڈنٹ کا اپنا ڈفرینٹ ہے, میں نے آپ کو ایک سیمپل دیا ہے کہ اس کو دیکھ کے آپ فالو کریں اور اپنی جو ہے وہ اپلیکیشن سبمٹ کرا سکتے ہیں. پھر کانٹیکٹ جو انفارمیشن ہے آپ کی, یا کوئی آپ کا ای میل ایڈریس ہے, آپ کا فون نمبر ہے جس پہ آپ سے رابطہ کیا جا سکتا ہے, تو آپ نے یہاں پہ وہ انٹر کر دینا ہے. یہ جو آپ کا میسج ہے اس کو آپ نے کر لینا ہے کاپی. یہ آپ کے لاسٹ پہ بٹن آ رہا ہے. ٹھیک ہے, اس کو آپ یہاں سے کاپی کر لیں گے. یہ جو 2 جو باکس بنے آ رہے ہیں انہیں آپ کلک کریں گے تو یہ ٹک ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اس کو آپ نے کاپی کر لینا ہے. کاپی کرنے کے بعد آپ یہاں پہ آ جائیں گے اپنے جی میل کے اوپر. ٹھیک ہے, جیسے یہاں پہ میں انٹر کرتا ہوں جی میل. ٹھیک ہے, جی میل انٹر کر لینا ہے. آپ اپنی جی میل اوپن کر لیں گے, جو بھی آپ کے پاس ہے, آپ کو یاہو میل ہے یا جی میل ہے. اوپن کرنے کے بعد دیکھیں, جیسے سپوز کریں میرے پاس جو ہے وہ یہ جی میل آ چکی ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں سے میں اوپن کر لوں گا اپنی جی میل. تو یہاں جا کے دیکھیں یہ آپ کے سامنے میسج ہے. یہ آپ کے جو رائٹ باٹم پہ یعنی سب سے نیچے آپ کا کمپوز کا میسج آ رہا ہوگا, کمپوز کا آئیکن بنا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے اس پہ کلک کر لینا ہے. ٹھیک ہے, جیسے آپ کلک کریں گے آپ کے سامنے یہ دیکھیں جیسے ایک میلنگ ایڈریس آ گیا. میلنگ نے آگے ٹو والے آپشن پہ کلک کرنا ہے. جیسے آپ کا جو جی میل ایڈریس تھا وہ تھا فیصل الطاف, تو آپ لکھیں گے FAISAL. ٹھیک ہے, .ALTAF. ٹھیک ہے, اور یہاں پہ @gmail.com. ٹھیک ہے, یہ آپ کا جو فوکل پرسن تھے اقبال اسٹڈیز کے, ان کا یہ آپ کے پاس آ گیا ایڈریس. آپ نے کلک کر دیا. جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو آپ نے CC اور یہ اگر آپ کے پاس 2 آپشن آتے ہیں ان کو آپ نے لیو کر دینا ہے. سبجیکٹ میں آپ جائے کیا لکھیں گے, سبجیکٹ میں جو بھی آپ کا ایشو آ رہا ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ کا ویریفیکیشن میں مسئلہ آ رہا ہے, کوئی بھی آپ کا اگر CGPA میں مسئلہ تھا, آپ لاسٹ سیمسٹر سے بلانگ کرتے ہیں, جو بھی آپ کا سبجیکٹ ہے, سپوز کریں میں یہاں لکھتا ہوں لاسٹ سیمسٹر. ٹھیک ہے, لاسٹ سیمسٹر, اور یہاں پہ میں, ٹھیک ہے, اس میں آپ اسپیلنگ اس کو کریکٹ کر لیں گے, لاسٹ سیمسٹر ایشو. ٹھیک ہے, جس طرح سے سمجھانے کے لیے آپ میں کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, ایشوز. ٹھیک ہے, یہ آپ لکھ دیں گے. اس کے بعد آپ یہاں پہ آئیں گے کمپوز ای میل پہ. تو کمپوز ای میل پہ جا کے آپ نے جو کاپی کیا تھا, ٹھیک ہے, اس کو آپ یہاں کیا کر دیں گے, سمپلی آپ پیسٹ کر دیں گے. یہاں آپ جائیں گے, کلک کریں گے, یہ پیسٹ کی آپشن آپ سامنے شو ہو جائے گی. آپ پیسٹ کریں گے تو یہ دیکھیں یہ سارا آپ کے سامنے جو ہے وہ ای میل آپ کی پیسٹ ہو گئی ہے. اب آپ نے کرنا کیا ہے, آپ نے یہ ڈیئر فیصل الطاف سے پہلے جتنا بھی آپ کے پاس یہ ڈاٹا تھا نا, اس کو آپ نے کیا کرنا ہے, ریموو کر دینا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کے پاس یہ کیا چیز تھی, یہ آپ کا اوپر جو آپ کا تھا نا انٹروڈکشن تھا وہ تھا. ٹھیک ہے, یہ تعارف آپ نے جو کرایا تھا اپنے آپ کا, چیٹ جی پی ٹی سے آپ بات کر رہے تھے ریگارڈنگ یہ ایشو. اب دیکھیں آپ کا پراپر یہ سارا جو ہے نا آپ کا ٹیکسٹ دکھا گیا. ٹھیک ہے, اب آپ نے اس کو پڑھ لینا ایک دفعہ. اس میں کوئی اگر اسپیس کی غلطی ہے, جیسے اب علامہ اقبال اسپیلنگ ٹھیک ہے, یہاں آپ دیکھیں لوکنگ فارورڈ فار یور رسپانس, یہاں پہ آپ جا کے جو ہے وہ نیکسٹ پہ کلک کر دیں گے. پھر یہاں فل نیم میں آپ نے کٹنگ کر دینی ہے, آپ کا نام آئے گا, رول نمبر, اور یہاں پہ جو لاسٹ میں وڈ یو لائک می ٹو ٹرانسلیٹ, یہ آپ نے یہاں سے کاٹ دینی ہے. ٹھیک ہے, اس طرح سے آپ نے کاٹ دینی ہے یہ لائن. اور یہاں پہ آپ نے جتنے بھی آپ کی اپنی پرسنل انفارمیشن ہے وہ ایڈ کر دینی ہے. اور اس کے بعد آپ نے جا کے کیا کرنا ہے, اس کو سینڈ کر دینا ہے. ٹھیک ہے, جیسے آپ یہ سینڈ کریں گے
تو یہ آپ کے رائٹ سائڈ میں ٹاپ پہ ایک ایرو کا نشان بنا، ٹھیک ہے، یہ تیر سا نشان بنا ہوگا، اس پہ آپ کلک کریں گے تو آپ کی جو میل ہے وہ سینڈ ہو جائے گی آپ کے یونیورسٹی کے ڈپارٹمنٹ کے جو فوکل پرسن ہیں اس کو، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کا پراپر پروسیس تھا، کیسے آپ نے میل کرنی ہے، میل لکھنی کیسے ہے، تو یہ میں نے آپ کو آج اس ویڈیو میں سکھایا۔ اور اس کے وجہ سے کوئی بھی آپ کا کویشچن ہوتا ہے، کوئی بھی کیوری ہوتی ہے، تو آپ مجھ سے کامنٹ سیکشن میں دوبارہ پوچھ سکتے ہیں۔ میں نے پوری کوشش کی میں آپ کو ڈیٹیل میں سکھا سکوں، اب آپ نے اپنی یونیورسٹی کے حساب سے اس کو ہینڈل کرنا ہے۔ آپ یہاں پر ورچوئل یونیورسٹی سے بلانگ کرتے ہیں تو آپ وہاں پر وہ نام لکھ سکتے ہیں، جس طرح سے بھی آپ کو بہتر لگتا ہے۔ جو آپ کو کیوری ہے، جو کویشچن ہے، وہ آپ کویشچن چینج کر دیں چیٹ جی پی ٹی میں، اور وہاں سے آپ لکھوا کے ان کو میل کر دیں۔ امید کروں گا کہ آپ کی جو مسئلہ ہوگا، جو آپ کا ایشو ہوگا، وہ آپ کی یونیورسٹی لازمی ریزالو کرے گی۔ تو یہ تھا ڈیٹیل پروسیس۔ کافی کویشچنز آئے تھے کہ ہم کیسے جی میل جو ہے وہ کر سکتے ہیں اپنی یونیورسٹی کے فوکل پرسن کو، تو یہ تمام تر پروسیس تھا۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور آنے والے دنوں میں اس طرح کی مزید اپڈیٹ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ۔